दूसरा कश्फ, तौहीद। तौहीद के बारे में हक ताला इरशाद फरमाता है, व इलाहुकुम इलाहुम वाहिद, तुम्हारा माबूद एक ही है। फिर इरशाद फरमाया, कुल हुवल्लाहु अहद, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए कि अल्लाह अकेला है, तुम दो माबूद न बनाओ, बिलाशुबा माबूद एक ही है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, तुमसे पहले एक शख्स गुजरा है जिसकी कोई नेकी तौहीद के सिवा नहीं थी। उसने अपने घर वालों से कहा, जब मैं मर जाऊं तो मुझे जला देना, फिर मेरी खाक को खूब बारीक करके सुरमा बना लेना। जिस दिन तेज हवा चले उस दिन उस खाक को आधा खुश्की में और आधा दरिया में बहा देना। घर वालों ने उसकी मौत के बाद ऐसा ही किया। अल्लाह ताला ने हवा और पानी को हुक्म फरमाया, जो तुमने फैलाया है उन सबको इकट्ठा कर दो और क़यामत तक महफूज रखो और मेरे हुजूर लाओ। क़यामत के रोज जब वो खुदा के हुजूर पेश होगा तो हक ताला उससे फरमाएगा, तुझे किस चीज ने अपने साथ ऐसा सुलूक करने पर आमादा किया? उसने अर्ज किया, खुदाया मुझे तेरी हया दामनगीर थी, मुझे तुझसे शर्म आती थी, इसलिए मैंने अपनी जान पर यह जुल्म किया। अल्लाह ताला की बारगाह से उसे मुआफी अता कर दी जाएगी। तौहीद की हकीकत यह है कि हक ताला को अकेला जाने और इस बात पर सही इल्म रखे कि हक ताला एक है, वो बेमिसल है, अपनी जातो सिफात में बेनजीर और अपने अफआल में लाशरीक है। तौहीद के मानने वाले मुसलमानों ने अल्लाह ताला को इन्हीं खूबियों के साथ जाना है और इस जानने को तौहीद की यकताई कहा है। तौहीद की तीन किस्में हैं। एक हक ताला की तौहीद उसी के लिए, यानी खुद हक ताला का इल्म कि वो अकेला है। दूसरी हक ताला की तौहीद मखलूक के लिए, यानी खुदा का हुक्म कि बंदे इस बात को तस्लीम करें और उसने बंदों के दिल में तौहीद पैदा फरमाई। तीसरी मखलूक की तौहीद खुदा के लिए, यानी मखलूक का जानना कि अल्लाह एक है। लिहाजा बंदा जब हक के साथ आरिफ होता है तो वो उसकी वहदानियत की हकीकत मालूम कर सकता है। वाज़े रहना चाहिए कि अल्लाह ताला एक है। वो ना वस्ल को कबूल करता है ना फसल को, ना उस पर दोई जायज है और ना उसकी वहदानियत अददी है जो किसी अदद के साबित होने पर दूर हो जाए और उसकी वहदानियत अदद बन जाए। ना वो महदूद है कि उसके लिए जिहाद और समतों का तयन हो, और ना उसके लिए मकान है, और ना वो किसी मकान में है कि उसके लिए मकान के असबात की जरूरत लाहिक हो। इसलिए कि अगर वो मकान में मुतमक्किन होता तो मकान के लिए भी मकान की हाजत होती। इसी तरह फेल व फाइल और कदीम व हादिस का हुक्म बातिल हो जाता। और ना वो आरजी है कि वो किसी जौहर का मोहताज होता कि अपने महल में बाकी रहे, और ना वो जौहर है क्योंकि उसका वजूद अपनी जात के सिवा दुरुस्त ही नहीं, और ना वो तबई है कि वो मबदाए हरकत व सुकून हो, और ना वो रूह है कि किसी फना का मोहताज हो, ना वो जिस्म है कि उसके अज्जाए तरकीबी हों, और ना वो चीजों में कुव्वत व हाल है कि चीजों की हम जिन्स हो। ना कोई चीज उसके साथ पैवस्त और पैबंद है कि वो चीजें उसका जुज्व हों। उसकी जात व सिफात हर ऐब व नक्स से पाक और हर आफत से मुनज़्ज़ा है, और ना वो किसी की मानिंद है कि अपने मानिंद के साथ हो जाए, और ना उसकी कोई औलाद है कि जिसकी मिसल असल की इक्तजा करे, और ना उसकी जात व सिफात पर तगय्युर जायज है कि उसका वजूद इससे मुतगय्यर हो और मुतगय्यर के हुक्म में तगय्युर की मानिंद हो। वो उन सिफात कमालिया से मुत्तसिफ है जिसका असबात तमाम अहले तौहीद मुसलमान बहुक्म बसीरत करते हैं, क्योंकि खुदा ने उनसे अपनी सिफात खुद बयान फरमाई हैं, और वो उन सिफात से पाक है जिनको मुल्हिदीन अपनी ख्वाहिश से मुत्तसिफ करार देते हैं, क्योंकि खुदा ने उनसे अपनी सिफात खुद बयान नहीं की। अल्लाह रब्बुल इज्जत की सिफात में से हई, अलीम, रऊफ, रहीम, मुरीद, कदीर, समी, बसीर, मुतकल्लिम और बाकी है। मालूमात उसके इल्म से बाहर नहीं, मौजूदात को उसका इरादा जरूरी है। वो वही करता है जो उसके इरादा में है, और वही करता है जो उसे मालूम है। उसके कलाम में जुज्व और तहदीद नहीं। वो हमेशा से अपनी सिफात के साथ कदीम है, और तमाम मालूमात उसके इल्म से बाहर नहीं, और किसी मौजूद को उसके इरादा से मफर की राह नहीं। वो वही करता है जो वो चाहता है, और वो वही चाहता है जो उसकी मशीयत है। मखलूक को उसमें कोई बुजुर्गी नहीं, उसका हर हुक्म हक है। उसके दोस्तों को बजुज तस्लीम के कोई चारा कार नहीं। उसका हुक्म हतमी
اور قطعی ہے، اس کے دوستوں کو اس کی فرمانبرداری کے سوا کوئی چارہ نہیں، ہر خیر و شر اس کا مقدر کیا ہوا ہے، اس کے سوا کسی سے امید و خوف رکھنا لائق نہیں، اس کے سوا نفع و نقصان کا پیدا کرنے والا کوئی نہیں، اس کا ہر حکم حکمت پر مبنی ہے، اس کا پورا ہونا ضروری ہے، ہر ایک کو اسی سے وصل اور اسی تک رسائی چاہیے، اہل جنت کے لیے اس کا دیدار جائز ہے، وہ تشبیہ و جہت سے پاک ہے، اس کی ہستی پر مقابلہ اور مواجہہ کی کوئی صورت نہیں، دنیا میں اس کے دوستوں کے لیے مشاہدہ جائز ہے، اس کا انکار کرنا شرط نہیں، جو خدا کو اس طرح جانتا ہے وہ دین سے علیحدہ نہیں، اور جو اس کے خلاف جانے اس کا دین نہیں۔ اصل معنی میں اصولی اور وصولی بکثرت اقوال ہیں، جسے طوالت کے خوف سے مختصر کرتا ہوں۔ میں علی بن عثمان کہتا ہوں کہ میں نے ابتدائی عنوان میں لکھ دیا ہے کہ توحید یہ ہے کہ کسی چیز کی وحدانیت پر حکم کرنا ہے، اور یہ حکم علم کے سوا نہیں کیا جا سکتا، لہٰذا اہل سنت و جماعت تحقیق کے ساتھ وحدانیت کا حکم دیتے ہیں، اس لیے کہ انہوں نے خدا کی لطیف صنعتوں، عجیب و بدیع فصلوں اور بکثرت لطائف کو دیکھ رکھا ہے اور اس پر غور و فکر کیا ہے، ان کا از خود ہونا محال جانا، انہوں نے ہر چیز کے اندر حدوث کی علامتوں کو موجود پایا، لامحالہ کوئی فاعل ایسا چاہیے جو ان کو عدم سے وجود میں لائے، مطلب یہ کہ خدا ہی کی وہ ذات ہے جس نے اس جہان میں زمین و آسمان، چاند سورج، خشکی تری اور پہاڑ اور صحرا کو وجود بخشا، اور اسی نے ان سب کو حرکت و سکون، علم و نطق اور موت و حیات کے ساتھ پیدا فرمایا، لہٰذا ان سب کے لیے کوئی بنانے والا اور پیدا کرنے والا لازمی ہونا چاہیے، اور یہ سب دو یا تین بنانے والوں سے مستغنی ہیں، وہ ایک بنانے والا کامل، حی، قائم، قادر، مختار اور ہر ایک شریک سے بے نیاز ہے۔ جب کوئی فعل ایک فاعل سے مکمل نہ ہو تو مزید فاعلوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہ دونوں ایک دوسرے کے شریک ہوتے ہیں، لا محالہ بلا شک و شبہ اور علم الیقین سے جاننا چاہیے کہ ایک ہی صانع اور ایک ہی فاعل ہے۔ اس مسئلہ میں سنویوں نے نور و ظلمت کے اسبات میں ہم سے اختلاف کیا ہے، مجوسیوں نے یزداں یعنی خالق خیر اور اہرمن یعنی خالق شر کے اسبات میں اختلاف کیا ہے، نیچریوں نے طبع و قوت کے اسبات کے ساتھ اختلاف کیا ہے، نجومیوں نے 7 ستاروں کے اسبات کے ساتھ اختلاف کیا ہے، اور معتزلہ نے تو بے شمار خالقوں اور صانعوں کے اسبات کے ساتھ اختلاف کیا ہے۔ میں نے ان سب کے رد کے لیے مختصر مگر جامع و مکمل دلیل بیان کر دی ہے۔ چونکہ یہ کتاب ان کے بےہودہ اقوال لانے کی جگہ نہیں ہے، اس لیے اب میں مشائخ کے ان رموز کی طرف متوجہ ہوتا ہوں جو توحید کے سلسلے میں انہوں نے فرمائے ہیں۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، توحید یہ ہے کہ قدیم کو حادث سے جدا جانے، مطلب یہ ہے کہ مومن قدیم کو محل حوادث اور حوادث کو محل قدیم نہ سمجھے، اور یہ جانے کہ حق تعالی قدیم ہے اور انسان خود محدث، اور جو تمہاری جنس سے مخلوق ہے وہ بھی حادث ہے، اور کوئی مخلوق اس سے ملحق نہیں، اور نہ اس کی صفت تم جیسی مخلوق میں شامل ہے، کیونکہ قدیم حادث کا ہم جنس نہیں ہے، اس لیے کہ قدیم کا وجود محدثات کے وجود سے پہلے ہے، جبکہ محدثات کے وجود سے پہلے قدیم تھا اور محدث کا محتاج نہ تھا، تو بعد وجود محدث بھی وہ اس کا محتاج نہیں ہوگا۔ یہ قاعدہ ان لوگوں کے برخلاف ہے جو ارواح کو قدیم کہتے ہیں، ان کا ذکر پہلے کیا جا چکا ہے۔ جب کوئی قدیم کو محدث میں نازل کرتا ہے یا محدث کو قدیم کے ساتھ متعلق جانتا ہے، وہ حق تعالی کی قدامت اور عالم کے حدوث پر دلیل نہیں رکھتا، یہی مذہب دہریوں کا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ محدثات کی تمام حرکتیں توحید کے دلائل، حق تعالی کی قدرت کی گواہ اور اس کے قدیم ہونے کا اثبات کرتی ہیں، لیکن بندہ اس میں بہت زیادہ غافل ہے کہ وہ اس کے غیر سے مراد چاہتا ہے اور اس کے غیر کے ذکر سے راحت پاتا ہے۔ جب کوئی تمہارے وجود و عدم میں اس کا شریک نہیں ہے تو ناممکن ہے کہ تمہاری تربیت اور پرورش میں خدا کے سوا کوئی اور شریک ہو۔ حضرت حسین بن منصور حلاج رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، توحید میں پہلا قدم تفرید کا فنا کرنا ہے، اس لیے کہ تفرید کا حکم یہ ہے کہ کسی کو آفتوں سے جدا کرے، اور توحید کا حکم یہ ہے کہ خدا کو ہر چیز سے اکیلا جانے۔ تفرید میں غیر کا اثبات روا تھا اور اس کے غیر کے لیے اس کا اثبات درست، لیکن وحدانیت میں غیر کا اثبات ناروا ہے، اور یہ کسی غیر کے لیے ثابت کرنا درست نہیں اور نہ ایسا سمجھنا چاہیے۔ نیز تفرید میں اشتراک کی تعبیر ہے اور توحید میں شرکت کی نفی، اس لیے توحید میں پہلا قدم ہی شریک کی نفی اور راستہ سے غیر کا دور کرنا ہے، کیونکہ راستے میں غیر کا ہونا
ऐसा ही है जैसे चिराग की रोशनी में रास्ता ढूंढा जाए। हजरत हसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तौहीद में हमारे 5 उसूल हैं, यानी हदस का उठा देना यानी नफी करना, किदम का असबात, तर्के वतन, भाइयों से जुदाई, और हर इल्म जहल का भूल जाना। यहां हदस के उठा देने का मतलब मुहदसात की नफी करना है और खुदा की मुकद्दस जात पर हवादिस को मुहाल जानना है, और असबाते किदम का मतलब अल्लाह ताला को हमेशा से मौजूद मानना है। इसकी तशरीह हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के कौल से की जा चुकी है। और तर्के वतन का मतलब नफ्स की उल्फतों, दिल की राहतों और तबीयत की करारगाहों से हिजरत करना यानी छोड़ना मुराद है, और मुरीदों के लिए दुनियावी रस्मों, बुलंद मकामों, इज्जत की हालतों और ऊंची मंजिलों से हिजरत करना है। और भाइयों से जुदाई का मतलब लोगों की सोहबत से किनारा कशी करना और सोहबत हक की तरफ मुतवज्जे होना है, क्योंकि वो हर खतरा जो मुआहिद के लिए दिल पर गैर के अंदेशे से लाहिक हो वो हिजाब और आफत है, और जितना दिल में गैर का अंदेशा होगा उतना ही वो महजूब होगा। इसलिए कि तमाम उम्मतों का इजमा है कि तौहीद तमाम हिम्मतों का जमा करना है और गैर के साथ आराम पाना हिम्मत का तफरीका है। और हर इल्म जहल के भूल जाने का मतलब तौहीद में यह है कि मखलूक का इल्म या तो खूबी से होगा या कैफियत से या जिन्स से या गैबत से। मखलूक जो इल्म भी हक ताला की तौहीद में साबित करेगी, तौहीद उसकी नफी करेगी, और जो कुछ जहल से साबित करोगे वो अपने इल्म के बरखिलाफ होगा, क्योंकि तौहीद में तो जहल है ही नहीं, और तौहीद के मुतहक्किक होने में इल्म तसर्रुफ की नफी के बगैर दुरुस्त नहीं होगा, और इल्म जहल तसर्रुफ के बगैर नहीं, क्योंकि एक इल्म तो बसीरत पर तसर्रुफ करने से होता है और दूसरा यानी जहालत गफलत पर तसर्रुफ से। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि मैं हजरत हसरी रहमतुल्लाह अलैह की मजलिस में सो गया। मैंने ख्वाब में देखा कि आसमान से 2 फरिश्ते जमीन पर आए हैं। कुछ देर मैं उनकी गुफ्तगू सुनता रहा। एक ने दूसरे से कहा कि यह शख्स जो कुछ कहता है वो तौहीद का इल्म है, ना कि ऐन तौहीद। जब मैं बेदार हुआ तो वो तौहीद पर बयान फरमा रहे थे। उन्होंने मेरी तरफ रुख करके फरमाया, ए फुलां, तौहीद का बयान इल्म के बगैर हो ही नहीं सकता। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तौहीद यह है कि जब हक ताला अपनी कुदरत की गुजरगाह में अपनी तदाबीर का तसर्रुफ उस पर जारी फरमाए तो वो खुदा के सामने एक पुतला बन जाए और दरियाए तौहीद में अपने इख्तियार और इरादा से खाली हो जाए और अपने नफ्स को फना करके लोगों के बुलाने पर कान न धरे और ना उसकी तरफ इल्तिफात करे और महले खैरियत में अपनी हिस्सो हरकत को खत्म कर दे और वहदानियत की मारिफत व हकीकत के सबब वो हक के साथ कायम हो। हक ने जो उसके लिए इरादा फरमाया है उसे कबूल करे ताकि उस महल में बंदे का आखिर पहले की मानंद हो जाए और वो ऐसा हो जाए कि जो कुछ है अपनी हस्ती से पहले है। लिहाजा इस इरशाद का मतलब यह है कि मुआहिद को इख्तियार हक में इख्तियार न रहे और उसकी वहदानियत में बंदा अपने आप को न देखे, इस तरह कि महले कुर्बत में बंदे का नक्श फानी हो, हवास गुम हो और खुदा जैसा चाहे उस पर अपने अहकाम जारी करे और बंदा अपने तसर्रुफ के फना में ऐसा हो जाए कि गोया वो जर्रे जैसा है, जैसा कि अजल में हालत तौहीद के अंदर था, जहां कहने वाला भी हक ताला था और जवाब देने वाला भी हक ताला, और उस जर्रे का निशान भी वही। जिस बंदे की हालत इस तरह की हो जाए वो लोगों से राहत नहीं पाता कि वो लोगों की पुकार को कबूल करे, उसे किसी के साथ उनसे मोहब्बत नहीं होती कि वो उनकी दावत को कबूल करे। इस कौल का इशारा फनाए सिफत और मुशाहिदा जलाल के गलबा की हालत में सेहत तस्लीम की तरफ है, ताकि बंदा अपने औसाफ से फानी होकर आला और जोहरे लतीफ बन जाए, यहां तक कि उसके जिगर में नेजा मारा जाए और वो आर पार हो जाए तो उसे खबर तक ना हो, और अगर तलवार मार दी जाए तो बेइख्तियारी में कट जाए, गोया हर हाल में सबसे फानी और उसका वजूद मजहरे असरारे इलाही हो जाए, ताकि उसका कलाम हक का कलाम, उसके फेल की निस्बत हक ताला की तरफ और उसके सिफत का कयाम भी उसी के साथ हो जाए, और सबूत हुज्जत के लिए शरीयत का हुक्म तो उस पर बाकी हो मगर वो हर एक की रूयत से फानी हो जाए। ये शान और ये सिफत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी कि शब मेराज जब आपको मकाम कुर्ब में पहुंचाया गया तो मकाम का फासिला तो था लेकिन कुर्ब में कोई फासिला नहीं था और आपका हाल लोगों से दूर और उनके औहाम से मावरा था, यहां तक कि दुनिया ने आपको गुम किया और आप खुद अपने आप से गुम हो गए, फनाए सिफत में बेसिफत होकर मुतहय्यर हो गए, तरतीब तबाए और एतदाल मजाज पर आगंदा हो गए, नफ्स दिल की जगह जान के दर्जे में, जान बातिन के मर्तबे में और बातिन कुर्ब की सिफत में पहुंचा, गोया सब में सबसे जुदा हो गए
اور چاہا کہ وجود چھوڑ دیں، تشخص ختم کر دیں، لیکن حق تعالی کی مراد اقامت حجت تھی۔ فرمان ہوا اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے حال پر رہو۔ اس کلام سے قوت پائی، وہ قوت اس کی قوت بنی اور اپنی فنا سے حق کا وجود ظاہر ہوا۔ چنانچہ آپ فرماتے ہیں میں تم میں سے کسی کی مانند نہیں، میں اپنے رب کی حضور رات گزارتا ہوں، وہی مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے۔ نیز ایک مرتبہ فرمایا بارگاہ خدابندی میں میرا ایک وقت ایسا بھی ہوتا ہے جہاں میرے ساتھ کسی مقرب فرشتے یا کسی نبی و مرسل کی رسائی نہیں ہوتی۔ حضرت سہل بن عبداللہ تستری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں توحید یہ ہے کہ تم اعتقاد رکھو کہ ذات الہی علم کے ساتھ موصوف ہے، بغیر اس کے کہ تم عقل سے سمجھ سکو یا حواس سے پا سکو۔ دنیا میں آنکھیں اسے دیکھ نہیں سکتی۔ ذات الہی ایمانی حقائق کے ساتھ بے حد و نہایت موجود ہے، حواس سے پانے کے سوا آنے جانے میں موجود ہے، اور اپنے ملک میں اپنی صنعت اور قدرت سے ظاہر ہے۔ وہ کسی میں حلول کیا ہوا نہیں ہے۔ آخرت میں اس کے ملک و قدرت میں ظاہری اور باطنی طور پر آنکھیں اسے دیکھیں گی۔ دنیا میں مخلوق اس کی ذات کی حقیقت کی معرفت سے محجوب ہے۔ وہ عجائب و آیات کے اظہار کے ذریعے راہ دکھاتا ہے اور دل اسے پہچانتے ہیں۔ مخلوق کی عقلیں کیفیت کے ساتھ اس کا ادراک نہیں کر سکتی، اور آخرت میں مسلمان اسے سر کی آنکھوں سے دیکھیں گے، بغیر اس کے کہ اس کی ذات کا احاطہ کریں یا اس کی حد و غایت کا ادراک کریں۔ توحید میں یہ الفاظ جامع ترین ہیں۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں توحید کے بیان میں سب سے زیادہ بزرگ و اشرف حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے۔ آپ فرماتے ہیں پاک ہے وہ ذات جس نے مخلوق کے لیے اپنی معرفت کی طرف سوائے اعتراف عجز کے کوئی راستہ رکھا ہی نہیں۔ ایک جہان اس کلام سے غلطی میں مبتلا ہے، وہ گمان کرتے ہیں کہ معرفت سے عجز بے معرفتی ہے، حالانکہ یہ محال ہے، اس لیے کہ موجودگی کی حالت میں عجز کی شکل پیدا ہوتی ہے اور معدوم کی صورت میں عجز کی شکل ظاہر نہیں ہوتی۔ مثلا مردے میں زندگی نہیں ہے، بلکہ موت میں موت سے عاجز ہے، اس لیے کہ عجز کا نام اس کی قوت محال جانتی ہے۔ اسی طرح اندھا بینائی سے عاجز نہیں ہوتا، بلکہ بینائی بینائی سے عاجز ہوتی ہے۔ اسی طرح لنگڑا کھڑے ہونے سے عاجز نہیں ہوتا، بلکہ بیٹھنے کی حالت میں بیٹھنے سے عاجز ہوتا ہے۔ یہی حال عارف کا ہے کہ وہ معرفت سے عاجز نہیں ہوتا، چونکہ معرفت تو موجود ہے اور یہ اس کے لیے ضرورت کی مانند ہے۔ لہذا حضرت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے اس قول کو اسی پر محمول کریں گے، جیسا کہ حضرت ابو سہل سالوکی رحمۃ اللہ علیہ اور استاذ ابو علی دکاک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ معرفت ابتدا میں تو نظری اور کسبی ہوتی ہے، لیکن انتہا میں ضروری بن جاتی ہے، اور علم ضروری یہ ہے کہ اس کا عالم اس کے وجود کی حالت میں اسے دور کرنے یا حاصل کرنے سے عاجز ہو۔ اس قول کے بموجب بندے کے دل میں توحید کا ہونا فعل حق ہوگا۔ حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں توحید موحد کے لیے جمال احدیت سے حجاب ہے، اس لیے کہ توحید کو بندے کا فعل سمجھے۔ لا محالہ بندے کا فعل مشاہدہ الہی کے لیے علت نہیں بن سکتا، اور جو چیز عین کشف میں کشف کی علت نہ ہو وہ حجاب ہے، حالانکہ بندہ اپنے تمام اوصاف کے ساتھ غیر ہوتا ہے۔ اس لیے کہ جب بندہ اپنی صفت کو حق جانے گا تو جس کی یہ صفت ہے یعنی وہ موصوف بھی حق ہوگا، کیونکہ موصوف ہی کی تو یہ صفت ہے۔ اس وقت موحد، توحید اور احد تین وجود قائم ہو جائیں گے جو ایک دوسرے کی علت ہوں گے۔ یہ بات نصارہ کی عقیدہ کے مطابق تثلیث کے ہو بہو بن جائے گی، اور جب تک طالب کے لیے کوئی صفت بھی توحید میں فنا کے معنی رہے گی اس وقت تک وہ اس صفت میں محجوب رہے گا اور خالص موحد نہ بن سکے گا، اس لیے کہ خدا کے سوا ہر موجود باطل ہے۔ اور جب یہ بات درست ہے تو ایسا طالب جمال حق کے مشاہدے میں صفت غیر کی طلب کی وجہ سے باطل ہوگا۔ یہی تفسیر لا الہ الا اللہ کی ہے۔ حضرت ابراہیم خواص رحمۃ اللہ علیہ کوفہ میں جب حضرت حسین بن منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات کے لیے گئے تو حضرت حسین بن منصور نے ان سے دریافت کیا اے ابراہیم اب تک تمہارے حالات کہاں اور کیسے گزرے ہیں؟ انہوں نے فرمایا اب تک میں اپنے توکل کو درست کرتا رہا ہوں۔ حضرت حسین بن منصور نے فرمایا اے ابراہیم اپنے باطن کی آبادی میں ہی تم نے اتنی عمر ضائع کر دی، توحید میں فنا ہونے کا زمانہ کب آئے گا؟ غرض کہ بیان توحید میں مشائخ کے بکثرت اقوال ہیں۔ کوئی اسے فنا کہتا ہے جس کی فنا پر مائیت درست نہ ہو، اور کوئی کہتا ہے کہ اپنی فنا کے بغیر صفت توحید درست نہیں۔ حصول علم کے لیے اس بات کو جمع و تفریقہ پر قیاس کرنا چاہیے۔ میں علی بن عثمان کہتا ہوں کہ بندے کے لیے توحید الہی
ایسی مخفی حقیقت ہے جسے بیان و عبارت سے ظاہر نہیں کیا جا سکتا، حتیٰ کہ اگر کوئی اس کے بیان کا دعویٰ کرتا ہے تو وہ یاوہ گو ہے، کیونکہ بیان کرنے والا اور اس کی عبارت دونوں غیر ہیں، اور توحید میں غیر کا اثبات شرک ہے۔ اگر ایسا کرتا ہے تو یہ اس کی بےہودگی ہے، کیونکہ موحد ربانی ہوتا ہے، نہ کہ یاوہ گو اور کھلاڑی۔ واللہ عالم۔